السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحقیق نیوز ڈاٹ ٹی وی میں خوش آمدید ناظرین کرام۔ گجرات سے شیخ محمد انور کی تحقیق نیوز ڈاٹ ٹی وی کے لیے خصوصی کرائم رپورٹ۔ رپورٹ کے مطابق گجرات کے علاقہ ٹانڈا پولیس اسٹیشن کی حدود میں 22 سالہ اوباش لڑکے نے 7 سالہ بچی کے ساتھ زبردستی زیادتی کی کوشش کی۔ بچی کے شور مچانے پر ملزم فرار، پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنے شروع کر دی ہیں، جبکہ اس بارے میں مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ناظرین کرام، فیس بک پر ہمیں لائک کرنے کے لیے facebook.com/tahqeeqnews.tv official پیج سرچ کیجیے، جبکہ ٹویٹر پر ہمیں فالو کرنے کے لیے twitter.com/tahqeeqnews۔ ناظرین کرام، تحقیق نیوز ڈاٹ ٹی وی نے ایف آئی آر کی کاپی حاصل کر لی ہے، جو کہ آپ اس وقت اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اس متعلق جو کہ ٹانڈا پولیس کی پولیس اسٹیشن میں باقاعدہ طور پر درج ہے اور ملزم کے خلاف مسلسل چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مزید جیسے ہی اپڈیٹس ہمیں حاصل ہوں گی، ہم آپ کو مطلع کرتے رہیں گے۔ کرام، ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتے ہیں، جو پولیس اسٹیشن ٹانڈا کی حدود میں 22 سالہ اوباش لڑکے نے 7 سالہ بچی کے ساتھ زبردستی زیادتی کی کوشش کی، اس ملزم کی تلاش میں مسلسل چھاپے مار رہی ہے۔ یہ ایف آئی آر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں، یہ اسی مقدمے سے متعلق درج کی گئی ہے۔ ناظرین کرام، یوٹیوب میں اس ویڈیو کے ساتھ نیچے ڈسکرپشن آپ کو فیس بک کے لیے لنک لائک کرنے کے لیے، جبکہ ٹویٹر کے لیے بھی لنک مل جائے گا، اور سبسکرائب بٹن اور بیل آئیکن شو ہو رہا ہوگا، جس پر ویڈیوز کو اپ ڈیٹ ان کی آپ حاصل کر سکیں۔